السلام علیکم۔ بے نام خداوند جان و خرد، مہمان گرامی، مدیر فرہیخته و اندیشمند از سرزمین کهن ایران، خوش آمد میگوییم حضور شما در این آیین بزرگ داشته علامه اقبال برای ما مایه سرافرازی و افتخار است. اقبال شاعر شرق، پیوندی عمیق میان دلهای ایران و پاکستان است و شما امروز نماد این پیوند هستید. از حضور گرم و صمیمی شما که به دعوت ما پاسخ گفتید صمیمانه سپاس گزاریم. دانش، فرهنگ و هنر در پرتو نام اقبال و حضور شما امروز در این درسگاه جلوه‌گر شده است. از کشور دوست و برادر ایران حضور شما را با دل و جان خوش آمد میگوییم و از خداوند توفیق روز افزون برای شما آرزو داریم. دو بیت از ابیات اقبال برای شما میخونم. نه افغانیم و نه ترک و تتاریم، نه افغانیم و نه ترک و تتاریم، چمن زادیم و از یک شاخساریم. تمیز رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نوبهاریم. جناب آقای دکتر اصغر مسعودی را در دانشکده ما خوش آمد میگویم، خیر مقدم عرض میکنم، قدم رنجه فرمودید، خیلی خیلی تشکر و سپاس میگذاریم. ہم اپنی علمی و فکری دنیا کے ممتاز مفکر، محقق اور ماہر اقبال شناس ڈاکٹر طاہر حمید تنوری صاحب کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کی موجودگی اس یوم اقبال کی تقریب کو علم و بصیرت کی روشنی عطا کرے گی۔ اپنے ادارے کی جانب سے ڈاکٹر طاہر تنولی کا پرخلوص خیر مقدم کرتے ہیں۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا۔ اور آج ہم اسی دیدہ ور اقبال شناس ڈاکٹر طاہر حمید تنولی صاحب کی میزبانی پر نازاں ہیں۔ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے۔ علامہ صاحب کے اس قول کی مصداق گورنمنٹ کوئین میری گریجویٹ کالج کی روح رواں پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر سدرا عامر صاحبہ کی آمد آج کی تقریب میں ہمارے لیے باعث عزت و مسرت ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ کی رہنمائی، سرپرستی اور بھرپور توجہ ہمارے لیے باعث تشویق ہے۔ آپ کا پرتپاک استقبال کرتے ہیں۔ تمام شرکائے بزم، صدور شعبہ جات، اساتذہ کرام اور طالبات کو بزم اقبال کی جانب سے خوش آمدید۔ پروگرام کے سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے اب میں دعوت سخن مس امبر خالد کو دیتی ہوں۔ والسلام، بہت شکریہ۔